وہ میرے ایک دوست ہیں, ان کا نام ہے علی اکبر گھومن. وہ ڈبلیو ایچ او میں کام کرتے ہیں اور دنیا میں پھرتے رہتے ہیں, پوری دنیا میں. پتہ نہیں کبھی عراق میں ہوتے ہیں, کبھی آسٹریلیا میں ہوتے ہیں. تو ان کا رات کو 1:30 بجے مجھے ایک میسج آیا, ہمارے وہ واٹس ایپ گروپ کے اوپر کنورسیشن ہو رہی تھی, کہ جاوید بھائی امید کے بارے میں کوئی سوچ کے نا تو ایک ویڈیو بنائے. اچھا, میں نے یہ سوچا کہ آدمی غصے میں ہوتا ہے, آدمی نفرت میں کی کیفیت میں ہوتا ہے, پیار کی کیفیت میں ہوتا ہے, تو آئی ایم شیور کہ اس کے دماغ میں کوئی نہ کوئی پروسیس چل رہا ہوگا, کوئی نہ کوئی کیمیکل چینجز آ رہی ہوں گی, کوئی نہ کوئی سرکٹ نئے بنتے ہوں گے. تو یہ امید آخر کیا چیز ہے؟ امید ہمارے تھاٹ پروسیس کے لیول پر کیا چیز ہے اور ہمارے سب کانشیس میں کیا چیز ہے؟ میں نے کافی سارا اس پہ غور کیا, تھوڑا سا لٹریچر بھی دیکھا. تو جو باتیں مجھے سمجھ میں آئی ہیں نا, اس کو سمجھانے کے لیے ایک چھوٹی سی کہانی ہے. ایک نیورو سرجن تھے بہت بڑے, تو انہوں نے بتایا, میں مختصر بتا رہا ہوں, انہوں نے یہ بتایا کہ میرے پاس ایک پیشنٹ آیا, برین ٹیومر کے لیے ریفر ہوا. جب میں نے اس کو دیکھا تو ایک دم حیران رہ گیا. وہ میرا اپنا ایک جاننے والا تھا, دوست تھا, جو کہ میرے ساتھ ٹینس کھیلتا تھا. اور میں نے اس کو آج تک نہیں بتایا تھا کہ میں نیورو سرجن ہوں. کلب میں ہم اکٹھے کھیلتے تھے, وی ور ٹینس پارٹنرز. تو وہ دیکھ کے مجھے حیران ہو گیا کہ یار تم نے کبھی بتایا نہیں. تو میں نے اس کو دیکھا تو میرا ساتھ ایک تعلق بھی تھا. جب ڈائگنوز کیا تو پتا لگا اس کا ایک برین ٹیومر ہے. خیر اینی, وہ سارے پروسیس سے گزر کے تو میں نے اس کا آپریشن کر دیا. آپریشن اس کا ٹھیک ہو گیا, ہماری دوستی اور پکی ہو گئی. جو میرا ایک پروفیشنل ریلیشن تھا وہ اپنی جگہ پہ تھا. وہ مجھے پوچھتا تھا کہ یار میں ٹھیک ہو جاؤں گا, تو میں نے اسے کہا ٹھیک ہو جاؤ گے. کہتا وہ کچھ عرصے کے بعد پھر اس کو دوبارہ ریکرنس ہوئی برین کے اندر. جب ریکرنس ہوئی تو پھر اس نے مجھ سے پوچھا کہ یار میں ٹھیک ہو جاؤں گا. تو میں نے کہا یار انشاءاللہ ٹھیک ہو جاؤ گے. نہیں انشاءاللہ تو خیر میں کہہ رہا ہوں کہ ٹھیک ہو جاؤ گے. تو انہوں نے کہا کہ ہم نے جب علاج کیا پتہ لگا تو انہوں نے کہا جی اس کی ری سرجری کرنی پڑے گی. تو وہ بڑی ٹیکنیکلی بڑی مشکل سرجری تھی, میں نے وہ سرجری بھی اس کی کر دی. کہتا پھر مجھے پوچھا یار مجھے سچ بتاؤ میں ٹھیک ہو جاؤں گا. میں نے کہا ہاں یار ہو جاؤ گے. کہتا اس کے کچھ عرصے سال چھ کے بعد اس کو پھر دوبارہ ریکرنس ہوئی اور اس کے میٹاسٹیسز جو ہیں وہ باڈی میں پھیلے اور جگہوں پر گئے. تو ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ اس کو ریڈیو تھراپی دی جائے. تو کیمو تھراپی اور ریڈیو تھراپی دی جائے جانے لگی. تو اس نے مجھے کہا کہ مجھے اب سچ سچ بتاؤ کہ میں ٹھیک ہو جاؤں گا. میں نے کہا یار ہمت نہیں ہارنی, وہ کوشش کرتے ہیں ہم انشاءاللہ. لیکن کہتا مجھے لیکن میرے ذہن میں یہ تھا کہ اب یہ آہستہ آہستہ نیچے ہو رہا ہے. کل نہ کچھ عرصے کے بعد ہمارے آنکولوجسٹ نے کہا کہ اب اس کو کچھ نہیں ہو سکتا, اس کے سفنکٹر پرابلم ہو گئے, پیشاب کی نالی ڈالنی پڑ گئی اور مسائل, اسپیچ کا مسئلہ ہونا شروع ہو گیا. تو کچھ بعد میں تو کہتا یار مجھے تم سچ سچ کیوں نہیں بتاتے کہ میں ٹھیک ہو جاؤں گا کہ نہیں ہو جاؤں گا. تو میں اس کو کہتا تھا ہاں ہاں ہم کریں گے, ٹھیک ہو جائے گا, کچھ نہ کچھ ہو جائے گا. کہتا اسی دوران کے اندر نا اس کی حالت بہت غیر ہوتی گئی بہت. پھر میں اس کے گھر بھی جانا شروع ہو گیا, پھر اس کی بیوی بھی کبھی کبھی میرے پاس آتی تھی. تو ایک وقت ایسا آیا کہ میں نے اسے یہ سوچا کہ اب اگر یہ مجھ سے پوچھے گا تو میں اس کو یہ کہہ دوں گا کہ یار اب تو اٹس آل اوور. کہتا پھر بھی میری ہمت نہ ہوئی, میرے پاس پھر آیا. اس نے کہا دیکھو یار میں تو اٹھا نہیں جا رہا, مجھے بتاؤ تو صحیح. میں نے کہا نہیں نہیں کرتے ہیں کرتے ہیں. کہتا چلو ٹھیک ہے جیسے تم کہو میں اعتبار ہے. ایک دن ایسا ہوا کہ میں اس کے گھر گیا اور اس نے مجھ سے وہی سوال پوچھا. تو میں نے اسے کہا کہ دیکھ ہم اس فائٹ کو کرتے رہے ہیں لیکن تم سمجھدار آدمی ہو, سب کچھ دنیا سے جانا ہے. تو میرا خیال ہے کہ اب نا یہ کافی مشکل ہے اس کا ٹھیک ہونا. اس نے کہا اچھا کوئی بات نہیں, تھینک یو فار لیٹنگ می نو دی ٹروتھ. کہتا میں گھر آ گیا مگر میری طبیعت اتنی بوجھل تھی, میں کھانا کھا کے لیٹنے لگا تو میری پھر طبیعت بڑی بوجھل تھی. تو میں نے ایسی دوبارہ اس کو تسلی دینے کے لیے فون کیا. تو میں نے اس کی بیوی نے فون اٹھایا. تو میں نے کہا میری سے بات کرو. اس نے کہا تو آپ کے جانے کے پانچ منٹ کے بعد مر گیا, فوت ہو گیا. تو اس نے اپنی کتاب میں یہ لکھا ہے کہ جو امید کی جو تار تھی نا وہ میرے ہاتھ میں پکڑی ہوئی تھی اور وہ تار اس کو زندہ رکھی ہوئی تھی. اور جب تک میں اس کو کہتا رہا کچھ نہیں ہوتا کچھ نہیں ہوتا, تو اس کی اندر کی انرجیز جو تھیں وہ اتنی اسٹرانگ تھیں کہ وہ اس کے پورے میٹابولزم کو اور اس کے سسٹم کو کھینچتی رہی باوجود اس کی بیماری کے. جو ہی میں نے وہ تار کاٹی امید کی تو اندر سے کوئی کنیکشن کٹا اور اس کے 15 منٹ کے بعد وہ فوت ہو گیا. بیمار تو وہ تھا ہی. خیر تو اب اس کے پیچھے کیا فینومینا ہے, میرا نہیں خیال کہ میں اس کی کوئی پیرا سائیکالوجی وہ ڈسکس کروں. لیکن اس واقعے نے مجھے بہت موو کیا اور یہ بتایا کہ امید وہ طاقت ہے جو ہمارے اندر ایک موٹیویشن, ایک جذبہ, اور گرے ہوئے کو بھی یہ امید, یہ یعنی یہ اس کو حوصلہ دیتی رہتی ہے, یہ قوت کہ وہ اٹھ کے کھڑا ہو سکتا ہے. تو اس لیے ہمیں اپنے لیے بھی اور اپنے پورے انوائرمنٹ کے اندر امید کو کبھی لوز نہیں کرنا چاہیے. اور اگر آپ نیٹ پہ لکھیں نا تو دیر از اے ماڈل, وہ ماڈل ہے کہ ویژن ہوپ ماڈل. کہ اگر آپ کا کوئی بھی ویژن ہے نا
اس ویژن کے ساتھ ہوپ کا ہونا بہت ضروری ہے. جیسے ہم اکثر بیٹھ کے کہتے ہیں یہ وہ لوگ ٹھیک نہیں ہوگا, یہاں کا آوے کعبہ بگڑا ہوا ہے, یہ عوام نے ٹھیک ہونا ہی نہیں ہے, یہاں جو مرضی کر لو ٹھیک ہوں گے نہیں ہوں گے, نہ بابا یہ قوم ٹھیک ہونے والی نہیں ہے. تو یہ تو بنیادی طور پر یہ کہنا ہے کہ ہمیں کوئی امید نہیں ہے. اور جب ہم کہتے ہیں ہمیں کوئی امید نہیں ہے تو ہم بنیادی طور پہ وہ رسی کاٹ دیتے ہیں کہ جس کی بنیاد کے اوپر ساری کی ساری وہ کھڑی ہوتی ہے, پوری کی پوری ایک جو سٹرکچر کھڑا ہوا ہوتا ہے. تو اس لیے میرے خیال میں امید ہی ہے, امید وہ طاقت ہے. اور ہمیں ہر وقت ریئلسٹک ضرور ہونا چاہیے مگر پر امید ہونا چاہیے. تھینک یو.